اسلام علیکم دوستو، سعودی عرب کی مختلف بینک سے سعود ریال کا تازہ ریٹس لے کر آپ بھائی کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج 23 فروری 2021 اور منگل کا دن ہے۔ اگر آپ ریال سینڈ کرنا چاہتے ہیں یا چینج کروانے کا ارادہ ہو تو یہ ویڈیو دیکھیے تاکہ آپ کو ریٹ کا پہلے سے اندازہ ہو اور اطمینان سے ڈیلنگ کر کے آپ کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو۔ چینل پر نئے آنے والے دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کرے، کیونکہ ہم روزانہ کی بنیاد پر تازہ کرنسی ریٹس اور دوسرے معلوماتی ویڈیوز شیئر کرتے ہیں جس سے آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو اب یہ ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں۔ تو آج سب سے پہلے الراجی بینک کے بارے میں بتائیں گے۔ تو الراجی بینک پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 42.05 روپے کا، ان�ڈیا کے لیے 19.11 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.39 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.00 روپے کا۔ اگر بات ہو جائے ویسٹرن یونین کا، تو ویسٹرن یونین پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.96 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.03 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.41 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.72 روپے کا۔ اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں فوری بینک کے بارے میں۔ تو فوری بینک پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.98 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.03 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.30 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.58 روپے کا۔ اگر ہم بات کریں ایکسپریس منی کے بارے میں، تو ایکسپریس منی پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 42.05 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.11 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.39 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.00 روپے۔ اس کے علاوہ باری آتی ہے منی گرام کا۔ تو منی گرام پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.86 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.05 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.32 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.79 روپے کا۔ تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں انجاز بینک کے بارے میں کہ یہ کیا ریٹ دے رہا ہے۔ تو انجاز بینک پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 42.13 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.04 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.35 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 31.45 روپے۔ اگر بات ہو جائے اے این بی ٹیلی منی کا، تو اے این بی ٹیلی منی پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 42.00 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.08 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.30 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.70 روپے کا۔ اگر ہم بات کریں این سی بی کوئک پے کے بارے میں، تو این سی بی کوئک پے پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.56 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.05 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.32 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.76 روپے کا۔ اس کے علاوہ باری آتی ہے سعودی ارسال کا۔ تو سعودی ارسال پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.96 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.08 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.30 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30.70 روپے۔ اگر بات ہو جائے ریاض بینک کا، تو ریاض بینک پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.93 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.10 روپے۔ تو دوستو اس کے علاوہ ہم بات کرنے والے ہیں ایس ٹی سی پے کے بارے میں کہ یہ کیا ریٹ دے رہا ہے۔ تو ایس ٹی سی پے پاکستان کے لیے ایک ریال کا ریٹ دیتا ہے 41.96 روپے کا، انڈیا کے لیے 19.03 روپے، بنگلہ دیش کے لیے 22.41 روپے اور نیپال کے لیے ریٹ دیتا ہے 30 روپے